बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गोंदल ब्रदर स्टेट से मैं वजर गोंदल एक बार फिर एक नई इन्फॉर्मेशन नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आज हम जिस हाउसिंग प्रोजेक्ट के हवाले से बात करने जा रहे हैं, इसके हवाले से बहुत सारी वीडियोस बनाई, लेकिन हमारी साथ साथ ये भी कोशिश होती है कि आप लोगों के साथ मैनेजमेंट को भी मिलवाया जाए, मैनेजमेंट की जुबानी भी आप लोगों को जो सोसाइटी है उसकी एक्चुअल पोजीशन है वो बताई जाए। मेरे साथ हैं जी इस वक्त मेरे बड़े प्यारे भाई हैं, डायरेक्टर सेल्स एंड मार्केटिंग सेफ्रून सिटी हरून अख्तर अवान साहब है। आज इनसे हमने टाइम लिया आप लोगों के लिए और आज इनसे कुछ क्वेश्चंस करेंगे कि सेफ्रून सिटी हाउसिंग सोसाइटी के अंदर जो लेटेस्ट अपडेट्स आगे लेके आ रहे हैं और इस वक्त सेफ्रून सिटी हाउसिंग सोसाइटी के साइड के ऊपर जो डेवलपमेंट हो रही है उस हवाले से हमारी बात होगी। तो सबसे पहले अरुण भाई आपको वेलकम करते हैं आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर। अरुण भाई, इससे पहले भी मैंने आपका 2-3 दफा इंटरव्यू किया था और आपने माशाल्लाह उस टाइम भी हमारे क्लाइंट्स को बड़ी अच्छी रहनुमाई उनकी की। आज आपके पास आने का मकसद ये है कि इस वक्त चूंकि सेफ्रून सिटी जो है वो आरडीए से अप्रूव हो चुका हुआ है और इसका बाल पट्टी के अंदर मैं समझता हूँ कि वाइड हाउसिंग प्रोजेक्ट है जो कि इंस्टॉलमेंट के ऊपर आप इस वक्त मेन डिटेल नोटिफिकेशन के ऊपर हमें प्लॉट्स दे रहे हैं। तो जब से एनओसी हुआ है तो एनओसी होने के बाद जो आप लोगों की तरफ से लेटेस्ट नई जो डेवलपमेंट आप लोग करने जा रहे हैं उसके हवाले से थोड़ा सा। सबसे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ। जब से हमारा आरटीए से अप्रूवल आया उसके बाद हमारे क्लाइंट्स का हमारे कस्टमर्स का कॉन्सेप्ट बना और उससे जो हमारा अभी रिलाई मिली और जितना अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है वो मेन आ रहा है। और हम अपनी क्लाइंट्स के लिए जो मेहनत कर रहे हैं कि हमने सबसे जबरदस्त प्रोजेक्ट वहाँ पे हमने कई साल लगा के लैंड कटी, फिर कई साल लगा के अपने आरडीए से अप्रूवल लिया फाइनेंस, और अब हम जो सालों में काम किया ना वो दिल्ली में करने जा रहे हैं। वो इंशाल्लाह हमारा जो पहला ब्लॉक ये है उसकी अब तक सारी कंप्लीट हुई है। बुलेवर्ड आप देखते हैं फाउंटेन ये बन गया हुआ है, मेन जीटी रोड पे हमने पोल्स लाइट से आ चुकी है और स्ट्रीट कटिंग इंशाल्लाह उम्मीद है कि ईद से पहले हो जाएंगी और डेवलपमेंट का काम चलता रहेगा। हमने 12 माह का यानी 12 मंथ का प्रॉमिस किया अपने कस्टमर के साथ, जो भी अल्लाह के घर में बड़ी उम्मीद है कि हम इस जो डिलीवरी है इसको विद इन 6 मंथ्स जो है ना पॉसिबल कर लेंगे लोगों को डिलीवर करना। तो मतलब ये हम अपनी जो टाइम लाइन है उससे इंशाल्लाह पहले इसको डिलीवर करने जाएंगे। ये मैं समझता हूँ कि सोसाइटी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज होती है। लोग दावे बहुत ज्यादा करते हैं कि जी हम प्रोजेक्ट डिलीवर करेंगे, लेकिन आप लोग इस चीज के लिए सेटिस्फाई रहे क्योंकि सोसाइटी का एनओसी आरडीए से आ चुका हुआ है और लोकेशन अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखाए नए आने वाले तो हम किसी पे जीटी रोड के ऊपर खड़े हैं। तो इसके बाद हमको ये बताएं कि एनओसी भी आ गया, डेवलपमेंट का काम शुरू हो गया। इस वक्त अगर जो हमारे क्लाइंट है जिनके बहुत सारी सोसाइटीज हमने पिछले दिनों में देखा कि उन्होंने स्टार्टिंग के अंदर तो प्लॉट के रेट्स और दिए, लेकिन बाद में जब वो पोजेशन का टाइम आया तो उनके ऊपर कोई ना किसी तरह के चार्जेस जो है वो लगा दिए जाते हैं जिसको हिडन चार्जेस कहते हैं। तो यहाँ पे हमें ये बताएं कि आप लोगों की तरफ से जो प्लॉट की कीमत दी गई है वो उसमें उसके अलावा भी कुछ चार्जेस हैं या सिर्फ यही चार्जेस होंगे? अच्छा, मैं आपको एक बात कहूँ कि हमने जो अपना पेमेंट प्लान निकाला है ना उसके ऊपर कैटेगोरिकली लिखा है कि ये डेवलपमेंट चार्जेस इंक्लूड है, प्लस उसमें नीचे जो बाद में हमने चार्जेस देने हैं वो भी लिखनी है कि आपके पोजेशन यूटिलिटी चार्जेस रहते हैं और ये चीजें हम करेंगे। यानी हमने लोगों को बिल्कुल साफ सुथरा ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल क्लियर बता रहे हैं कि भाई ये हम लेंगे आपसे, कोई हिडन नहीं है तो अचानक के आपके ऊपर पंप उठ जाएगा कि यार ये पैसे भी देने वाले हैं। ठीक है, तो हमने पहले से ही कहा है कि ये जो प्लॉट ब्लॉक ये भी बुकिंग कर रहे हैं ये विद डेवलपमेंट है और ड्यूज क्लियर है इसके अंदर बात सिर्फ जो नॉर्मल फीसिंग होती है ये फीसिंग है वो बात भी पे करती है। वो जब घर बनानी होती है वो हर सोसाइटी में वो हर सोसाइटी में डिजाइनिंग होती है इस तरह मतलब पोजेशन और यूटिलिटी चार्जेस वो पे करने पड़ते हैं। जहाँ पे आप खड़े हैं ये मेरे पीछे एक बहुत बड़ा सोसाइटी की ये भी एक बहुत बड़ी खूबसूरती में इजाफा करेगा। आप हमें आगे भी लेके चले, हमें विजिट करवाएं थोड़ा सा सोसाइटी का ये आगे जो डेवलपमेंट का काम हो रहा है और लोकेशन जिसके ऊपर अभी इस वक्त आप प्लॉट देने जा रहे हैं तो उसके वजह से हमें थोड़ा सा गाइड कीजिएगा। नाज़रीन, आप आगे चलते हैं और अगले पॉइंट पे जाके आप लोग उसके साथ थोड़ी सी वीडियो शेयर करते हैं ताकि आप लोगों को आइडिया हो कि डेवलपमेंट क्या हो रहा है। ये अरुण साहब, अभी हम मेन बुलेवर्ड के ऊपर खड़े हुए हैं और यहाँ पे आप मुझे ये बताएं कि जो डेवलपमेंट का काम हो रहा है यहाँ पे नीचे स्पॉट वगैरह से आप काम शुरू कर दिए
تو ہم کب تک ایکسپیکٹ اس میں کر رہے ہیں کہ آپ جو پروجیکٹ ہے اس کو پراپر لانچ کرنے کے بعد ہائی مشینری جو یہاں پہ لے کے آئے؟ بس انشاءاللہ نیکسٹ منتھ کے نا مڈ آف جون میں ہم ڈیٹ اناؤنس کر رہے ہیں جس میں ہم لانچنگ کر رہے ہیں. اس سے پہلے ہماری مشینری فل تھروٹل پہ کام کر رہی ہے، آپ کو نظر آ رہی ہے. اور بلیورڈ پہ آپ دیکھیں بڑی اسپیڈ سے کام ہوا ہے. ہم نے گرین بیلٹ پولس یہ ساری چیزیں ہم نے فوراً سے بنائی ہیں. تو 2-2.5 کلومیٹر کی ہماری بلیورڈ کمپلیٹ ہو جائے گی بیفور کا لانچ. اور جو اسٹریٹ ہے نا جہاں پہ پلاٹس آپ کو دیے جا رہے ہیں وہ اسٹریٹ بھی کر چکے ہوں گے، آپ اپنے پلاٹ کے اوپر جا کے کھڑے ہو سکتے ہیں. تو بقیہ جو ڈیولپمنٹ ہے وہ انشاءاللہ ود ان منتھس کمپلیٹ ہو جائے گی. ہمارا جو ٹائم ٹیکنگ چیز ہوتی ہے نا وہ ارتھ ورک ہوتا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ ہم نے پچھلے 1.5 سال میں خاموشی سے وہ ارتھ ورک کمپلیٹ. جی بالکل. اور کافی زیادہ لینڈ جو ہے، اور یہ میں اپنی ویڈیو میں ناظرین دکھا بھی چکا ہوں اس سے پہلے بھی. اچھا، کسی بھی سوسائٹی کے کو ڈیولپ کرنے کے لیے جو 2-3 بڑے مین پوائنٹس ہوتے ہیں، ایک ڈیولپر، ایک ٹاؤن پلانر، اور اس کے بعد بھی اس کا لیگل اسٹیٹس ہوتا ہے. سوسائٹی نے NOC دے دیا. اب جو آگے کا اسٹیپ ہے کہ آپ کا جو ٹاؤن پلانر ہے وہ اور جو اس کا ڈیولپر ہے اس کے حوالے سے بھی ہمارے جو کلائنٹ آپ کو بتا دیں تاکہ اس کو آئیڈیا ہو. سر دیکھیے، ہمارے جو ٹاؤن پلانر ہیں وہ ایکس چیف ٹاؤن پلانر RD ہیں جمشید آفتاب صاحب، وہ ہماری انسائڈ ٹیم کا ہیڈ ہے. باقی ہمارے اربن ڈیولپرس والے ہمارے ٹاؤن پلانرز ہیں، اور وہ ہمارے اس ٹاؤن کو جو ٹاؤن پلان کر رہے ہیں. اور ڈیولپمنٹ آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری اپنی مشینری، اپنے انجینئرز ہیں جو اس کو لک اپ کر رہے ہیں. اور دوسرا جو ابھی اس وقت بکنگ ہو رہی ہے جس میں 40 لاکھ روپے میں 5 مرلے کا پلاٹ ہے، 10 مرلے کا 75 لاکھ میں، اور 1.40 میں جو ہے کنال کا پلاٹ آپ دے رہے ہیں. اس کی لوکیشن چونکہ ہم اس وقت جو مین بلیورڈ کے اوپر کھڑے ہیں تو مین جو GT روڈ ہے، گیٹ ہے، اس سے ہارڈلی کتنے ڈسٹینس کے اوپر بنتی ہے، اور اس میں آپ کیا دوسری سوسائٹیوں سے ڈفرینٹ جو بتانا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ یہ پہلا بلاک ہے ہمارا، اور یہ بلیورڈ کے بالکل ساتھ ہو رہا ہے. سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے یہ سارا ارتھ ورک ہوا ہوا ہے. تو یہ تو سب سے پرائم لوکیشن ہے ہمارے پروجیکٹ کا سٹارٹ ہے، پہلا بلاک ہے، پہلی ڈیلیوری ہے. تو یہ تو بالکل پرائم لوکیشن ہے، اور ہر بندی کی خواہش ہوتی ہے کہ مین GT روڈ کی ایکسس سے پہلے مجھے پلاٹ ملے. تو پلاٹ ہی ہم نے بلاک ہی ایسی لوکیشن پہ نکالا کہ اس کے اندر کوئی چیز ہم نے چھوڑی نہیں. اس میں ہم نے سارے ڈیوز بھی شامل کر دیے، میپ بھی نکال دیا، میپ کے اوپر سے آپ کی چوائس بھی دے دی، اور پلس پہلی ڈیلیوری اور لوکیشن بھی سب سے پہلے بلیورڈ کے بالکل ساتھ. ناظرین، عموماً ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ سوسائٹیوں میں 50% کے اوپر پلاٹ نمبر ملتا ہے، یا جو ہے وہ 75%، 90% کے اوپر لوگوں کو جو ہے وہ پلاٹ نمبر تھرو بیلٹنگ ملتا ہے. تو یہ جو آئیڈیا آپ کے مائنڈ میں آیا کہ 20% کے اوپر آپ پلاٹ دے رہے ہیں، حالانکہ یہ بڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ سوسائٹی کو جب تک انسٹالمنٹ نہیں آئیں گی، آپ نے کل ہی اپنی ساری وہ چیزیں جو ہے وہ لوگوں کو ڈیوائڈ کر دی. تو یہ آئیڈیا جو آپ کے مائنڈ میں ہے کہ یہ کس چیز کو دیکھ کے اور کس طرح آپ نے یہ پھر سوچا کہ ہمیں اس طرح کی جو پلاننگ کرنی چاہیے؟ دیکھیں، لوگ جو ڈیولپرز ہیں نا دور افتادہ علاقوں میں لو انکم، لو ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ اپنی چیزیں سیل کر رہے ہیں، جو کہ آپ کو پتا ہے کہ کسٹمر کو بڑے سالوں بعد اس کے اوپر ریٹرن ملے گا. ہم نے اپنے کلائنٹس کو یہ چیز بتائی کہ بھائی یہ شہر کے اندر بھی پاسبل ہے، اور وہ کر سکتا ہے جو جینوئنلی ڈیلیور کرنا چاہتا ہے، جس نے لینڈ پرچیز کی ہو، جس نے اپروولس لیے ہو، جس نے لوکیشن اچھی چوز کی ہو، وہ چیز یہ اس طرح سے پرووائڈ کر سکتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا الحمدللہ 2 سال کا یا 1 سال کا پیمنٹ پلان نہیں، 3 سال کا پیمنٹ پلان ہے، وہ بھی اون گراؤنڈ پلاٹس کا ود ڈیولپمنٹ. اور ہم 12 ماہ کے اندر اس کو انشاءاللہ ڈیلیور کریں گے. تو جب تک ان کی پیمنٹ پلان کمپلیٹ ہوگی تب تک وہ گھر بنا کے یہاں پہ رہ بھی رہے ہوں گے. اور اسی کے ساتھ میں ایک چیز لاسٹ کوشچن آپ سے کروں گا کہ جہاں پہ آپ اتنی اچھی آپشن دے رہے ہیں، ہمیں تو رسپانس بہت اچھا آ رہا ہے، اور چونکہ آپ لوگ یہاں پہ ہیڈ آفس میں ہیں، مینجمنٹ ہے، اور آپ لوگوں کو کیسا رسپانس آ رہا ہے؟ کیونکہ نیکسٹ جو انوینٹری ہے کیا وہ کب تک آپ لے کے آئیں گی؟ اور اس انوینٹری کے حوالے سے بتا دیں کہ کتنے پلاٹ آپ لوگوں نے نکالے ہیں، کتنے پلاٹ آپ لوگوں کو؟ یہ لمیٹڈ انوینٹری ہے، 400 پلاٹس ہم نے مارکیٹ میں دیے ہیں. پروڈکٹ کی پری لانچ پرائس ہوتی ہے ہمیشہ آپ کو. تو یہ انشاءاللہ جون کے اندر کلوز ہو جائے گی یہ ریٹ، اور نئے ریٹ جو سے 10 لاکھ روپये اوپر 5 مرلہ آ رہے ہیں. تو یہ ایک لمیٹڈ ٹائم اپرچونیٹی ان لوگوں کے لیے جو ارلی موورس ہیں، جو اپنے لو بجٹ کے اندر کوئی چیز پرچیز کرنا چاہتے ہیں، اپنی لائف ٹائم جو ان کی سیونگس ہیں ان کو اچھی جگہ یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے گولڈن اپرچونیٹی ہے. اور یہ ہر پروجیکٹ میں آپ کو پتا ہے اسٹارٹ میں آفر آتی ہے پری لانچ کی. تو یہ پری لانچ آفر ہے جو کہ ہم اپنے کلائنٹس کو لے کے آ رہے ہیں تاکہ فرسٹ کم فرسٹ بیسس پہ جو آ رہا ہے اس سے فائدہ ہو. ارون صاحب، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا.
اور ناظرین میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو جو ہے پسند آئی ہوگی. سیکٹر اے کے اندر آپ کو جو اے بلاک ہے اس میں 5 مرلہ 10 مرلہ ایک کنال کے ود پلاٹ نمبر پلاٹ لینے کا بڑا سنہری موقع ہے. لمیٹڈ انوینٹری ہے وہ جو ہمارے بھائی ہیں ہارون ارشد عوان صاحب انہوں نے بھی بتا دی ہے. تو اس کے لیے ناظرین آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں گے. انشاءاللہ اسی طرح ویڈیو آپ لوگوں کے لیے لے کے آتے رہیں گے. آج کے لیے اتنے کافی ہے. ملیں گے آپ کے نئی انفارمیشن نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے